بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله آو تجوید سیکھیں آسان طریقے سے سبق نمبر 11A جس میں ہم مخرج سیکھیں گے داد کا کیسے ادا کریں گے داد کو زبان کے دائیں کنارے کو جو ہرے رنگ سے بتایا گیا ہے تالو کے دائیں کنارے سے لگائیے جو ہرے رنگ سے بتایا گیا ہے یا زبان کے بائیں کنارے کو جو ہرے رنگ سے بتایا گیا ہے تالو کے بائیں کنارے سے لگائیے جو ہرے رنگ سے بتایا گیا ہے یا دونوں کناروں کو جو ہرے رنگ سے بتائے گئے ہیں تالو کے دونوں کناروں سے لگائیے اوپر. ہم آسانی کے لیے ایک کنارہ لیتے ہیں, آپ کے اوپر ہے, جیسے آسانی ہو ویسے کیجئے. تو آسانی کے لیے ہم دایاں کنارہ لیتے ہیں. اگر آپ کو مشکل ہو رہی ہو تو دو کام کیجئے, انگلی سے زبان کے کنارے کو جو ہرے رنگ کا حصہ ہے تھوڑا سا رگڑیے, گھسیے انگلی سے تاکہ آپ کو معلوم ہو جائے کہ زبان کا کون سا حصہ لگانا ہے, اور سیکنڈ سٹیپ میں تالو کے دائیں جانب ہرے رنگ والے حصے کو تھوڑا سا رگڑیے تاکہ آپ کو محسوس ہو کہ زبان کہاں لگانا ہے. اب کہیے دا. اوکے, دا. داد بہت موٹا اور اونچا ہے اس لیے اس کا شیپ جو ہے نا وہ سبحان اللہ زبان کی شکل کے جیسا ہے. یہ بھی ایک امیزنگ عربک کا پارٹ ہے. تو دا ہو یا اد, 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 یہ بہت موٹا اور اونچا ہے. یاد رکھیے اگر نہیں آ رہا ہو تو روزانہ کچھ منٹ ہی صحیح پریکٹس کرتے رہیے, چھوڑیے مت, کچھ دنوں یا ہفتوں میں آپ کو کنٹرول آ جائے گا انشاءاللہ. دن میں کئی وقت ایسا ہوتا ہے کہ آپ اکیلے ہوتے ہیں, جاتے آتے, گھر کے کام کرتے وقت وغیرہ, تو ان اوقات میں پریکٹس کرتے رہیے. غلطیاں کیا ہیں؟ داد کو زامت پڑھیے, زامت پڑھیے, غامت پڑھیے, موٹا دا, دال کے ساتھ دا مت پڑھیے, اور دعا بھی مت بولیے, دعا نہ. چلیے پریکٹس کرتے ہیں. اد, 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 دا, دی, دو, دا, دی, دو, دا, دی, دو, دن, دن, دون, دن, دن, دون, دن, دن, دون. کچھ الفاظ لیتے ہیں اب ہم. اضحک, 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 ضالین, ضالین, اگین, ضالین, ضیاء, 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 مغضوبی, مغضوبی, مغضوبی. بس اتنا ہی. جزاکم اللہ خیر. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ. پلیز وزٹ understandquran.com فار آور کورسز آن ریڈ القرآن, لرن تجوید اینڈ انڈرسٹینڈ القرآن, اینڈ فار ون ٹو ون لرننگ. جزاکم اللہ خیر. والسلام علیکم.